बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जमात सहारम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ठीक है बेटा जी, आज हमने जो हमारा उन्वान है वह हुकूकुल इबाद। हुकूकुल इबाद से क्या मुराद है? हुकूकुल इबाद से मुराद बंदों के हुकूक, और बंदों के हुकूक में किस किस का हक़ आ जाता है? हमारे माँ बाप का हक़, जो हमें पालते हैं, बड़ा करते हैं, हमारी हर ज़रूरत का ख्याल रखते हैं। हमारे असातिज़ा का हक़, ठीक है, जो कि हमें पढ़ा लिखा के अच्छा इंसान बनाते हैं। हमारे पड़ोसियों का हक़, हमारे रिश्तेदारों का हक़। तो बेटा जी, हुकूकुल्लाह में माफ़ी शर्त है और हुकूकुल इबाद में तलाफ़ी शर्त है। ठीक है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं हुकूकुल्लाह तो माफ़ कर दूंगा, यानी अपने ऊपर जो हक़ है वो माफ़ कर दूंगा, लेकिन हुकूकुल इबाद, बंदों के हुकूक माफ़ नहीं कर दूंगा जब तक कि आप खुद माफ़ी ना मांगें। माफ़ी और तलाफ़ी के बगैर वाले केस का फ़ैसला बरोज़े क़यामत अपने केस का फ़ैसला दुनिया में ही करवा के जाएं। हशर का मामला बहुत नाजुक तरीन है, यानी दुनिया ही में बंदों से अगर किसी की हक़ तलाफ़ी की है तो माफ़ी मांग कर जाएं, क्योंकि जब तक बंदा अपने हुकूक माफ़ नहीं करेगा तब तक अल्लाह ताला भी उसके हुकूक माफ़ नहीं करेगा। बेटा जी देखिएगा, इबादत ज़रूर कीजिएगा, मगर मामलात पर ख़ास तवज्जो दीजिएगा। काबा के चक्कर लगाने से लोगों को दिए हुए चक्कर माफ़ नहीं होते। ठीक है, यानी हुकूकुल्लाह माफ़ हो जाते हैं लेकिन हुकूकुल इबाद माफ़ नहीं होते। बेटा जी अपनी बुलंद खानी की तरफ आते हैं। बुलंद खानी में आज हमने बंदों के हुकूक पढ़ने हैं। बंदों के हुकूक में मैं आपको बता चुकी हूँ माँ बाप के हुकूक, असातिज़ा के हुकूक, पड़ोसियों के हुकूक, रिश्तेदारों के हुकूक वगैरह हैं। ठीक है, सबसे पहला हम मानी और मफ़हूम पढ़ेंगे। बंदों के हुकूक से मुराद इंसान के आपस के हुकूक हैं। ठीक है, यानी जो आपस में आपका हक़ है। बच्चा जब आँख खोलता है तो उसका सबसे पहला ताल्लुक़ अपनी माँ से कायम होता है। ठीक है ना, जो उसे खिलाती पिलाती है और हर तरह से उसका ख्याल रखती है। इसके अलावा बाप, बहन और भाई होते हैं जो उससे प्यार करते हैं, उसकी ज़रूरियात का ख्याल रखते हैं। घर के बाद इंसान का ताल्लुक़ अपने रिश्तेदारों से होता है। समझ आ रही है ना? सबसे पहले माँ, ठीक है, फिर उसके बाप और बहन भाइयों से ताल्लुक़ होता है, फिर उसके बाद उसका ताल्लुक़ रिश्तेदारों से होता है। रिश्तेदारों में कौन कौन शामिल है देखिएगा, चचा, मम्मू, फुफ्फी और खाला वगैरह शामिल हैं। फिर हमसायों के साथ ताल्लुक़ कायम होता है। फिर बच्चा जब खेलने के काबिल होता है तो दूसरे बच्चों से उसकी क्या हो जाती है? दोस्ती हो जाती है। बच्चा स्कूल में जाता है तो साथ और हम जमातों के साथ ताल्लुक़ बनता है। इस्लाम की तालीम ये है कि इन सब लोगों के हुकूक पूरे किए जाएं। आगे हम इनके हुकूकों के बारे में पढ़ेंगे, किस तरह हुकूक पूरे किए जाएं। उनके साथ हुस्न सलूक से पेश आएँ, यानी अच्छा सलूक करें। अरबी ज़ुबान में बंदों के हुकूक को हुकूकुल इबाद कहते हैं। मैं पहले ही बता चुकी हूँ, हमें उनका इल्म होना ज़रूरी है ताकि हम हुकूक को अदा कर सकें। माँ बाप का हक़ क्या है? हुकूकुल इबाद में सबसे पहला हक़ किसका आता है? माँ बाप का आता है। ठीक है, एक मर्तबा एक सहाबी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि मेरे हुस्न सलूक का सबसे ज़्यादा हकदार कौन सा है? ठीक है, यानी मैं किसके साथ सबसे ज़्यादा अच्छा सलूक करूँ? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तेरी माँ। उसने दोबारा पूछा, आपने फरमाया तेरी माँ। तीसरी मर्तबा पूछने पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? तेरी माँ। और चौथी मर्तबा पूछने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तेरा बाप, यानी माँ बाप का आप पर बहुत ज़्यादा हक़ है। आगे आइएगा, जिस तरह माँ बच्चे की हर ज़रूरत का ख्याल रखती हैं, इस तरह बच्चे को भी अपनी माँ का पूरा पूरा ख्याल रखना चाहिए। ठीक है, माँ के बाद आपका बाप का हक़ है, उनका ख्याल रखा जाए। ठीक है ना, माँ के लिए तो ये भी कहा जाता है कि उनके लिए उफ तक का लफ्ज़ भी इस्तेमाल ना किया जाए। औलाद का फ़र्ज़ है कि वो माँ बाप का कहना माने, उनकी ज़रूरतों का ख्याल रखें। ठीक है, कभी कभी उनकी मदद भी कर देनी चाहिए, क्योंकि माँ सारा दिन घर के काम कर कर के थक जाती हैं। कभी उनकी मदद भी कर दी जाए, कभी उनकी नाफरमानी ना करें, उनको तकलीफ़ ना दें और उनके सामने उफ तक ना करें। ठीक है, वो बूढ़े हो जाएं तो पहले से भी ज़्यादा उनका ख्याल रखें, उनके खाने का, उनके पीने का, ठीक है, उनके आराम का ख्याल रखें। उनके रिश्तेदारों से भी अच्छा सलूक करें। माँ बाप के लिए दर्ज झैल दुआ करें। कौन सी दुआ? रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। तर्जुमा, ए मेरे रब उन पर रहम फरमा जिस तरह उन्होंने बचपन में मेरी परवरिश की थी। समझ आई?
کہ ہمیں اپنے ماں باپ کا کہنا ہر حال میں ماننا چاہیے، کیونکہ سب سے پہلا حق ہی ماں باپ کا ہے۔ آگے دیکھیں رشتہ داروں کے حقوق۔ رشتہ داروں کے حقوق کا کیا مطلب ہے؟ رشتہ داروں کا حق یہ ہے کہ ان کی عزت کی جائے، جب ان سے ملاقات ہو تو سلام کرنے میں پہل کی جائے، خوشی سے ان کا استقبال کیا جائے، ٹھیک ہے، اور اگر کوئی رشتہ دار غریب ہو تو اس کی مالی مدد بھی کی جائے، یعنی ان کی مالی مدد، مال دے کر، پیسے دے کر ان کی مدد کی جائے۔ رشتہ دار گھر آئیں تو ان کی خدمت کی جائے، ان سے ناراض نہ ہو کہ یہ روز روز آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کا خیال رکھا جائے، ان کی عزت کرنی چاہیے، ان کے لیے جو گھر میں پکا ہو وہ پیش کرنا چاہیے، اور اس سے کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں اور آپ کے حقوق اللہ بھی پورے ہوتے ہیں۔ آگے دیکھیے گا پڑوسیوں کے حقوق۔ پڑوسیوں کا حق یہ ہے کہ ان کو کوئی تکلیف نہ دی جائے، ان کی ضرورت کا خیال رکھا جائے، اگر وہ بیمار ہوں تو ان کی عیادت کی جائے، ان کے آرام و سکون کا خیال رکھا جائے، کوئی ایسا کام نہ کیا جائے جس سے وہ تنگ ہوں، خوشی اور غم کے موقع پر ان کا ساتھ دیا جائے، ٹھیک ہے، پڑوسیوں کا خوشی اور موقع پر ساتھ دیا جاتا ہے نا، اگر کیونکہ سب سے پہلے کوئی بھی غم ہو، کوئی بھی تکلیف ہو تو ہمارے پڑوسی ہی حاضر ہوتے ہیں، ان کی ضرورتوں کا خیال رکھا ہو، اگر وہ بیمار ہیں تو ان کی عیادت کی جائے، ٹھیک ہے، پھر خوشی اور غم کے موقع پر بھی ان کا ساتھ دیا جائے، ٹھیک ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا جو اپنے پڑوسی کو تنگ کرے، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیے گا اساتذہ کے حقوق۔ اساتذہ کے حقوق میں کیا ہے؟ اساتذہ ہمیں تعلیم دیتے ہیں نا، اچھی باتیں سکھاتے ہیں، زندگی میں آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتے ہیں، صحیح اور غلط میں فرق سے آگاہ کرتے ہیں، ان کا یہ حق ہے کہ ہمیشہ ان کی کیا کی جائے؟ عزت کی جائے، احترام کیا جائے، ان کی بات مانی جائے، وہ جس بات سے روکیں رک جانا چاہیے اور ان کی نافرمانی نہ کی جائے، اگر وہ سبق یاد کرنے کا کرتے ہیں تو وہ ہماری ہی بھلائی کی وجہ سے کہتے ہیں نا کہ ہم کامیاب ہو جائیں، تو ہمیں ان کا سبق اچھے طریقے سے یاد کرنا چاہیے، ان کا کہنا ماننا چاہیے، ٹھیک ہے، استاد کو سلام کرنا چاہیے، کبھی بھی استاد کے آگے سے گزرنا نہیں چاہیے، ٹھیک ہے۔ آگے آئیے گا اسی طرح معاشرے کے دیگر افراد کا بھی حق ہے۔ اب دیگر افراد دیکھیے گا کون کون سے ہیں کہ ان کا خیال رکھا جائے۔ دیگر افراد میں یتیم، مسکین، بے سہارا، محتاج لوگوں کی مدد کی جائے، اپنے دوستوں اور سہیلیوں کا خیال رکھا جائے، ٹھیک ہے نا، ان کو تنگ نہیں کیا جائے بلا وجہ، جیسے آپ پینسل لے لیتے ہیں، چھین لیتے ہیں، ٹھیک ہے، یا ان کو بوائز کو مارتے ہیں، تو آپس کے تعلقات بھی اچھے کرنے چاہیے، یہ بھی آپ کے حقوق میں شامل ہیں۔ کسی کو بھی گالی نہ دی جائے، ٹھیک ہے، برے ناموں سے نہ پکارا جائے، آپس میں صلح سے رہا جائے، کسی کو غلط نام نہ دیے جائیں، چغلی نہ کی جائے، گھر کے ملازموں کے کھانے پینے کا خیال رکھا جائے، جو گھر میں سب کے لیے پکتا ہے وہی ان کو کھلایا جائے، ان کی طاقت سے بڑھ کر ان سے کام نہ لیا جائے، ٹھیک ہے۔ ملازموں کے ساتھ اچھے سلوک کا بھی کہا گیا ہے کہ ملازموں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اپنے دوستوں سہیلیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اگر ہم دوسروں کا خیال رکھیں گے تو دوسرے بھی ہمارا خیال رکھیں گے، ٹھیک ہے نا، اگر ہم اپنی سہیلی کو تنگ نہیں کریں گے کیا وہ ہمیں تنگ کرے گی؟ نہیں۔ اسی طرح اگر ہم ملازم کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے، اس کے کھانے پینے آرام کا خیال رکھیں گے تو کیا وہ ہمارا خیال رکھنے میں کوتاہی کرے گا؟ نہیں۔ ہماری زندگی آسان ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ ہم سے کیا ہو جائیں گے؟ خوش ہو جائیں گے، یعنی اللہ تعالیٰ کی خوشی بھی حاصل ہو جائے گی۔ بیٹا جی آئیے گا اپنی کتابی کام کی طرف۔ ہم نے اپنی بلند خوانی پڑھی، ٹھیک ہے، اس میں ہم نے حقوق العباد آج پڑھے۔ آگے دیکھیے گا بچہ جب آنکھ کھولتا ہے تو اس کا سب سے پہلا تعلق کیا ہوتا ہے؟ کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ ماں سے۔ ہم نے پڑھا ہے نا معنی اور مفہوم میں، گھر کے بعد انسان کا تعلق قائم ہوتا ہے، دوسرے نمبر پہ کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ رشتہ داروں سے۔ آگے اسلام کی تعلیم ہے کہ سب کے ساتھ کیا کیا جائے؟ برا سلوک یا غیر مساوی سلوک؟ حسن سلوک۔ آگے دیکھیے گا عربی زبان میں بندوں کے حقوق کو کیا کہتے ہیں؟ حقوق العباد۔ ہم پڑھ چکے ہیں نا، حقوق العباد سے مراد بندوں کے حقوق ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ حق بیان کیا ہے کس کا؟ ماں کا۔ آگے دیکھیے گا خالی جگہ پر کرنی ہے ہم نے، جب رشتہ داروں سے ملاقات ہو تو ڈیش میں پہل کریں، کس میں؟ سلام میں۔ خوشی اور ڈیش میں ہمسائے کا ساتھ دیا جائے، خوشی اور غمی میں۔ بچہ اسکول جاتا ہے تو اساتذہ اور ڈیش کے ساتھ تعلق بنتا ہے، اساتذہ اور کس کے ساتھ؟ ہم جماعت کے ساتھ۔ بوڑھے ماں باپ کے ساتھ ڈیش تک نہ کہو، کیا نہیں کہنا چاہیے ہمیں؟ اوف اوف کیا ماما ہر وقت کام کہتی رہتی ہیں یا کچھ بھی، اس طرح کے الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے۔ اگر کوئی رشتہ دار ڈیش ہو تو اس کی مدد کریں، کیا ہو؟ غریب ہو۔
ٹھیک ہے بیٹا جی، آپ کا کتابی کام ہے، آپ کی بلند خوانی ہے، آپ نے بلند خوانی کرنی ہے، کتابی کام کرنا ہے، اور اس کے علاوہ آپ نے اپنا خیال رکھنا ہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔